بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں ماجد خالد اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں جی رائزونک مارکیٹنگ۔ رائزونک مارکیٹنگ کے پلیٹ فارم سے ہماری کوشش ہوتی ہے کہ راولپنڈی اور اسلام آباد میں جو اچھے ہاؤسنگ پروجیکٹ ہیں ان کی تمام ڈیٹیل اپنے اس یوٹیوب چینل پر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی جائے۔ للی بلاک میں جی کافی ساری کنسٹرکشن جو ہے وہ ہو رہی ہیں۔ میں نے آپ کو لاسٹ ویڈیو میں بھی شیئر کیا تھا کہ للی بلاک میں کیونکہ 5 مرلہ کے بہت زیادہ پلاٹ ہیں اور بہت زیادہ کنسٹرکشن ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ یہاں پر نظر آ رہی ہیں، آج آپ کے ساتھ وہ چیزیں شیئر کرتے ہیں۔ یہ 50 فٹ کا روڈ ہے، للی بلاک کا فرسٹ اسٹریٹ ہے اور اس کے بعد یہاں سے ہم ٹرن کرتے ہیں جی اسٹریٹ نمبر 2 کی طرف، اور یہاں پر ڈے بائی ڈے جو پلاٹس کی قیمتیں ہیں وہ بھی بڑھتی جا رہی ہیں۔ اب یہاں پر ہم اگر دیکھیں اسٹریٹ نمبر 3 میں، تو اس میں تقریباً 3 سے 4 نئے گھروں پر کام چل رہا ہے، اور اس کے بعد آگے نیکسٹ والی اسٹریٹ کی طرف چلتے ہیں، وہاں پر دیکھتے ہیں آگے کی طرف بھی کافی سارے کام جو ہیں وہ چل رہے ہیں۔ تو یہ ایک اچھا ٹائم ہے، آپ لوگ اگر یہاں پر اپنی انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں، ایک بہترین وقت ہے، آپ اس وقت میں اپنی انویسٹمنٹ کو یہاں پر سیکیور کر سکتے ہیں۔ آنے والے سال 2 سال میں یہاں پر صرف جو پلاٹ کی قیمت ہوگی وہ کم از کم 80 سے 85 لاکھ 90 لاکھ روپے تک جا سکتی ہے، کیونکہ اس کے سراؤنڈنگ میں بالکل قریب ترین میں I-14 ہے، اور I-14 کا جو ہلکا پلاٹ بھی ہے وہ آپ کو 90-95 لاکھ روپے تک ملتا ہے۔ اچھی لوکیشن کا پلاٹ 25-50 کا 25-60 کا پلاٹ جو ہے وہ کم از کم آپ کو 1.25 کروڑ روپے تک ملتا ہے۔ تو یہ ایک موقع ہے آپ کے پاس، اگر آپ یہاں پر پلاٹ بائی کرتے ہیں، پلاٹ بائی کرنے کے بعد یہاں پر آپ جو ہے وہ اپنی کنسٹرکشن کا آغاز کرتے ہیں، تو یہ تمام چیزیں آپ کے لیے فائدہ مند ہو سکتی ہیں۔ تاج ریزیڈینشیا ڈے بائی ڈے اپنی جو ان کی ڈیولپمنٹ ہے یا جو لوگوں کا یہاں پر رجحان ہے وہ ڈے بائی ڈے جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ بہت ساری فیملیز یہاں پر موو آن کر چکی ہیں، یہاں پر رہ رہی ہیں، اور اس میں جو ہے وہ بہت ساری ایک اچھی ایکٹیویٹی آپ کو کنسٹرکشن کے حوالے سے دیکھنے میں نظر آتی ہے۔ ابھی بہت ساری فیملیز یہاں پر کنسٹرکشن کا کام جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، بہت ساری ایسے بھی پلاٹ ہیں جس پہ سوائل ٹیسٹ کا کام ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو دکھاتا چلوں، لیفٹ سائڈ پر یہ جو لیفٹ سائڈ ہے جی، یہ لیفٹ سائڈ پر یہ مین بولیوارڈ سے بھی اس کا یہ بولیوارڈ ٹاور ہے جس کی ہم نے لاسٹ بھی آپ کو ویڈیوز وغیرہ دکھائی تھی، یہاں پر اس کا کام بھی انشاءاللہ بہت جلد شروع ہونے والا ہے۔ للی بلاک میں بہت زیادہ کنسٹرکشن ہے، ساتھ ساتھ گارڈینیا بلاک کی طرف اگر ہم موو کرتے ہیں تو وہاں پر بھی مختلف پلاٹ ہیں، 5 مرلہ 8 مرلہ 10 مرلہ 1 کنال، لیکن یہاں پر اسپیسیفکلی آپ کو 5 مرلہ اور 8 مرلہ کی کٹنگ ملتی ہے، اور یہ بالکل نیئرسٹ ہے، جیسے ہی آپ گیٹ کی طرف سے آتے ہیں تو یہ نیئرسٹ ہے، اور یہاں پر بہت سارے لوگوں نے آلریڈی انسٹالمنٹ پہ پلاٹ لیے تھے، کچھ نے کیش پہ لیے تھے، اور چیزیں اب میچور ہو چکی ہیں۔ تاج ریزیڈینشیا میں مزید آپ اپنی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، یا رائزونک مارکیٹنگ کے آفس تشریف لا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔